الله الرحمن الرحيم شروك الله كهنامس جوبر مهربان نهاية رهم فعلاه الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد قرآن وحديث من مذكور أهل استجابة الله تعالى أرأسك رسول صلى الله عليه وسلم كي باتوا کہنا هنا دلوكي زندقي إيماني كامل کی دليل اور سچی محبت کی نشانی ہے چنانچہ اللہ فرماتا ہے يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم اي إيمان والو تم الله والرسول کے کہنے کو بجا لاؤ جبکہ رسول تم کو تمہاری زندگی بخش چیز کی طرف بلاتے ہوں مزید فرمایا ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله. इमान फलो और निकू कार लोगों की أبن है أور उन्हें अपने फज्ज से قل إن كُنْتُمْ تحبون الله فاتبعوني يُحْبِبْكُمُ الله وَيَغْفِرْ لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری تابعداری کرو خود اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ معاف فرما دے گا اور اللہ برا بخشنے والا مہربان ہے اہل استجابت کو اللہ کی نمتوں پر شکر گزاری کی توفیق ملتی ہے کہ اللہ نے ان کو جو اعضاء و جوار عطا کیے ہیں ان کو وہ حق سننے اور انہیں ہر زجا بنانے میں بروئی کار لاتے ہیں جیسا کہ اللہ کا ارشاد ہے إنما يستجيب الذين يسمعون وهي قبول کرتے ہیں جو سنتے ہیں ساتھ ہی ان سے قیامت کے بخشش نجات اور جنت کا وعدہ بھی کیا گیا ہے ارشاد باری يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. أي هماري قوم الله كي مانو اس پر ایمان لاؤ تو اللہ تمہارے گناہ بخش دے گا اور تمہیں المناک عذاب سے بنا دے گا مزید ارشاد فرمایا جن لوگوں نے اپنے رب کے حکم کی بجا آوری کی ان کے لیے پھلائی ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سچی اور مکمل استجابت کا عملی نمونہ پیش کرتے ہیں کعبہ سے بیت المقدس کی طرف تحویل قبلہ کے واقعہ میں صحابہ کی فی الفور استجابت کا عملی نمونہ ملتا ہے چنانچہ وہ نماز ہی کی حالت میں جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منادی کی یہ آواز سنی کہ نماز میں اب کعبہ کی طرف رخ کرنا ہے وہ فوراً مر گئے جبکہ وہ اس سے پہلے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے تھے یہ ابو طلح رضی اللہ عنہ ہیں انہوں نے جب اللہ کا فرمان سنا کے جب تک تم اپنی پسندیدہ چیز سے اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو گے ہرگز بھلائی نہ پاؤ گے تو انہوں نے اللہ کے ثواب اور اس کے ہاں اس کا عجر پانے کی لالچ امید میں کا اپنا باغ راہ خدا میں صدقہ کر دیا جو کہ ان کا پسندیدہ ترین مال تھا اور جب شراب کی قطع حرمت کے بارے میں اللہ کا حکم نازل ہوا کہ يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون اے امام والو بات یہی ہے کہ شراب اور جوا اور تھان اور فال نکلنے کے پاسے کے تیر یہ سب گندی باتیں شیطانی کام ہیں ان سے بالکل الگ رہو تاکہ تم فلاحیاب ہو تو صحابہ رضی اللہ عنہم نے کہا اے ہمارے رب ہم باز آ گئے اے ہمارے رب ہم باز آ گئے اس میں کوئی شک نہیں کہ سزا عمل کے قبیل سے ہوتی ہے یعنی جیسی کرنی ویسی بھرنی جس نے عوامر کی وجہ آوری اور نواحی سے اجتناف کے ذریعے اللہ کی بات پر لبائی کہتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے چنانچہ اللہ تعالی فرماتا ہے عَنِّي فَإِنِّي قریب جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کریں تو آپ کہہ دیں کہ میں بہت ہی قریب ہوں ہر پکرنے والے کی پکار کو جب کبھی وہ مجھے پکارے قبول کرتا ہوں اس لیے لوگوں کو بھی چاہیے اس لیے لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ میری بات مان لیا کریں اور مجھ پر ایمان رکھیں یہی ان کی بھلائی کا باعث ہے مزید فرمایا فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ أَنِّي لَا أُضِعُ عَمَلَ عَامِلٍ مِّنْكُمْ مِّنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْسَى پس ان کے رب نے ان کی دعا قبول فرما لی کہ تم میں سے کسی کام کرنے والے کے کام کو خواہ وہ مرد ہو یا عورت میں ہرگز ضائع نہیں کرتا اور فرمایا وقال رب استجب لكم ان يستكبرون عن عبادتي سيدخلون اور تمہاری رب کا فرمان سرزد ہو چکا ہے کہ مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا یقین مانو کہ جو لوگ میری عبادت سے خود سری کرتے ہیں وہ ابھی ابھی ذلیل ہو کر جہنم میں پھج جائیں گے اور چونکہ انبیاء علیہ السلام استجابت جبت کے اعلیٰ درجے پر پہنچے ہوئے تھے اس لیے ان کی دعائیں درجۂ اولا قبولیت سے باریاب ہوتی تھیں چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی نو علیہ السلام کے بارے میں فرمایا ونوحاً اذ من, قبل له من الكرب العظیم نوح کے اس وقت کو یاد کیجیے جبکہ اس نے اس سے پہلے دعا کی ہم نے اس کی دعا قبول فرمائی اور اسے اور اس کے گھر والوں کو بڑے کرب سے نجات دی اور اپنے نبی ایوب علیہ السلام کے بارے میں فرمایا وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين أيوب عليه السلام كي إسهالتكوا يادكروا جبكي أسنى أبن بارفردقاركو بكارا كي بماري هي اور تو رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے تو ہم نے اس کی دعا سن لی اور جو دکھ انہیں تھا اسے دور کر دیا اور اس کو اہل عیال عطا فرمائے بلکہ ان کے ساتھ ویسے ہی اور اپنی خاص مہربانی سے تاکہ سچے بندوں کے لیے سبب نصیحت ہو اور زکری علیہ السلام کے بارے میں فرمایا وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَوَهَبْنَا لَهُ يَحْيَى وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ إِنَّهُمْ كَانُوا يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ غور زكريا عليه السلام کو جب اس أَبْنِ اپنے رب سے دعا مجھے تنہا نہ چھوڑ دو مجھے تنہا نہ چھوڑ تو سب تو سب سے بہتر وارث ہے ہم نے اس کی دعا کو قبول فرما کر اسے یہ علیہ السلام عطا فرمایا اور ان کی بیوی کو ان کے لیے درست کر دیا یہ بزرگ لوگ نیک کاموں کی طرف جلدی کرتے تھے اور ہمیں لالچ تما اور ڈر خوف سے پکرتے تھے اور ہمارے سامنے آجزی کرنے والے تھے اور جس کو سچی دعا کی توفیق مل جاتی ہے اس کی دعا بھی باریاب ہوتی ہے اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بھی ہی کوئی مسلمان ایسی دعا کرے جس میں گناہ یا قطر رحمی نہ ہو تو اللہ رب العزت تین باتوں میں سے ایک ضرور اسے نوازتا ہے یا تو اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے یا اس یا اس کے لیے آخرت میں ذخیرہ کر دیتا ہے اور یا اس جیسی کوئی برائی اس سے ٹال دیتا ہے برادران اسلام اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اللہ کے حکموں پر کان نہ ڈھڑنا منافقین کی عام پہچان ہے جن کی اللہ نے اپنے اس فرمان میں عکاسی کی ہے وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين افي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون إسبعت کہ اللہ اور اس کا رسول ان کے جھگڑے چکا دے تو بھی ان کی ایک جماعت منہ موڑنے والی بن جاتی ہے ہاں اگر انہی کو حق پہنچتا ہو تو فرما بردار ہو کر اس کی طرف چلے آتے ہیں کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے یا یہ شک و شبہ میں پڑے ہوئے ہیں یا انہیں اس بات کا ڈر ہے کہ اللہ اور اس کا رسول ان کی حق تلفی نہ کرے بات یہ ہے کہ یہ لوگ خود ہی برے ظالم ہیں اور فرمایا ہے وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أورديك هو مرض مؤمن مرضو أوردكو الله أورؤسكي رَسُولكِ فيصلى كي بعد أبني اختيار یاد رکھو اللہ اور اس کے رسول کی جو بھی نافرمانی کرے گا وہ ساری گمراہی میں پڑے گا لیکن سچے مومنوں کی جہاں تک بات ہے تو اللہ نے ان کا ذکر خیر تعریف اور ستائش کے پیرایا میں کیا ہے چنانچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون إمام فالوقا قولت يهي کہ جب انہیں اس لئے بلایا جاتا ہے کہ اللہ اور رسول ان میں کر تو وہ کہتے سنا اور مان لیا یہی لوگ ہمارے لیے اللہ اور اس کے رسول کا حکم ماننے سے زیادہ اہم کیا ہو سکتا ہے قبل اس کے کہ وہ دن آئے جس سے فرار کی گنجائش ہے نہ ہی وہ دن تلنے والا ہے۔ اللہ تعالی کا فرمان ہے لربکم من قبل ان يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ یومئذ وما لكم من نكير اپنے رب کا حکم مان لو اس سے پہلے کہ اللہ کی جانب سے وہ دن آ جائیے جس کا حٹ جانا ناممکن ہے تمہیں اس روز نہ تو کوئی پن... نہ تو کوئی بنا کی جگہ ملے گی نہ چھپ کر انجان بن جانے کی اے اللہ ہمارے ملک مصر اور ساری دنیا کے ممالک کی حفاظت فرما آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ